کراچی اراضیوں پر ناجائز تجاوزات کے خاتمے سمیت قابضین سے اراضیاں واگزار کرنے کے لیے کراچی ڈیولپمنٹ اتھارٹی تسلسل کے ساتھ شہر بھر میں قائم کیڑیے ٹاؤن شپس اسکیموں میں بڑے پیمانے پر بلا تفریق کاروائیاں کر رہی ہے۔ ڈائریکٹر جنرل ادارہ ترقیات کراچی سید شجاعت حسین کا واضح موقف ہے کہ قبضہ معاملے کے خلاف کسی صورت نرمی نہیں برتی جائے گی، سرکاری اراضیوں پر کسی کو بھی قبضہ کرنے کی اجازت نہیں دیں گے، ایسے عناصر غیر مشروط طور پر کیڑیے کی اراضیوں سے قبضہ ختم کر دیں، بصورت دیگر ان کے خلاف سخت کاروائی عمل میں لائی جائے گی۔ ڈی جی کیڑیے سید شجاعت حسین کے احکامات پر عمل درآمد کرتے ہوئے محکمہ اسٹیٹ اینڈ انفورسمنٹ کا عملہ ڈائریکٹر اسٹیٹ اینڈ انفورسمنٹ کی نگرانی میں شہر بھر میں قبضہ معافی کے خلاف آپریشن کر رہا ہے۔ حال ہی میں کرنگی ٹاؤن سیکٹر 35C میں 10 کے قریب کچے پکے مکانات اور رفائی پلاٹس پر قابضین کے خلاف آپریشن کیا گیا۔ آپریشن کے دوران بھاری مشینری کے ذریعے غیر قانونی تعمیرات مسمار کر کے اراضیاں واگزار کرا لی گئی ہیں۔ آپریشن ڈائریکٹر استعداد تجاوزات کی نگرانی مقامی پولیس اور انتظامیہ کی موجودگی میں کیا گیا اور فوری طور پر نگرانی نظام بھی نافذ کر دیا گیا۔ آپریشن کے دوران ایڈیشنل ڈائریکٹر اسٹیٹ اینڈ انفورسمنٹ جمیل بلوچ، ایگزیکٹو انجینئر کرنگی اور دیگر افسران موجود تھے۔